چیز میری دلی خواہش تھی کہ اگر میں مرید بنوں گا تو آنند کپور میں بنوں گا کیونکہ میں نے دیکھا تھا اور دیکھا ہے کہ آنند کپور میں جمال ملت کے ذریعے ہمارے مشائخین کا فیضان ساون بھادو کی طرح برستا ہوا نظر آتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو مشائخین ربانیہ کے فیضان سے مالا مال فرمائے. اللہ کا شکر ہے میں مرید بھی یہی ہوا, مجھے خلافت بھی یہی ملی, اور کچھ دن پہلے, کچھ سال پہلے, دو سال پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ سرور ربانی صاحب کو بھی پیر و مرشد کے ہاتھ سے خلافت ملی اور خلافت ملنے کے بعد وہ شمشیر ربانی بنا. اب آنند پور والوں کو ان کے لیے رہبری کرنے والا بھی کوئی ہے. حقیقت ہے کہ بزرگوں کی نظر کہاں سے کہاں تک دیکھتی ہے. آپ بارہا وہ سلام پڑھتے ہوں گے, اے تمام عالم کے رہبر, مادن بیدت کے گوہر, کیجیے مقبول سرور ہدیے تسلیم خوشتر. آپ کو معلوم ہے یہ کلام سلام کب لکھا گیا تھا؟ نہ سرور ربانی کا پتا تھا نہ رہبر ربانی کا, لیکن اللہ والے کہاں سے کہاں تک دیکھتے ہیں. نام ان کے ہے سلام, اصل میں سرکار ہمارے رہبر ہیں, سرکار ہی ہمارے سرور ہیں, سرکار ہی مادن وحدت کے گوہر ہیں. لیکن دیکھیے آپ, گوہر سرور رہبر زبان سے نکلا, اللہ تعالیٰ نے مرشد کے سلام کو محبوب کی بارگاہ میں مقبول کرایا اور ایسا کرایا پیر فضل اللہ نے پیر مرشد کو عطا کیا. آج وہ مبارک موقع ہے کہ الحمدللہ ہمارے برادر اصغر پیر دادا سید رہبر ربانی قلبہ کو پیر و مرشد آج آج اس مبارک موقع پر سلسلہ ربانیہ کے حلقے کے موقع پر جس وقت کے ہمارے بزرگوں کا فیضان جھماجھم برستا ہے, ایسے موقع پر پیر و مرشد اب آپ دیکھیں گے کہ مولانا رحمت ربانی صاحب کو اجازت و خلافت سے نوازیں گے. اب لگا کہ آنند پور میں سلسلے ربانیہ کے حلقے میں ہم کچھ کہہ رہے ہیں, یہ اپنی پہچان ضائع مت کریے گا. دوست بھی جانتے ہیں, دشمن بھی جانتے ہیں کہ سلسلہ ربانیہ والوں کے دلوں میں جو جوش ہوتا ہے وہ دیکھنے کے قابل ہوتا ہے. آپ اندر بلائیں فرمائیے مولانا رحمت ربانی صاحب کو پیر و مرشد کے ہاتھوں دستار خلافت سے نوازا جائے گا, سر پر دستار سجائی جائے گی. آپ حضرات سبحان اللہ ماشاء اللہ کی صدایں بلند کرتے رہیے, درود پاک پڑھتے رہیے, نعرے لگائے کہ پیر و مرشد کے ہاتھوں عزیز رحمت ربانی کے سر پر مخدوم ربانی رحمت اللہ علیہ کی کلا پہلے سجائی جا رہی ہے. Yeah.
ميلاد النبي سلسلے ربانیا سلسلے ربانیا حضور جمال ملت حضور جمال ملت حضور شیر ربانی حضور شیر ربانی حضور شمشیر ربانی حضور شمشیر ربانی اور اپنے لو مرشد اپنا خرقہ مبارک خرقہ مبارک اپنے ہاتھوں سے مولانا سید رحمۃ اللہ اخباری صاحب پہنا رہے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سلسلہ ربانیہ حضور جمال ملت حضور رہبر ملت حضور رہبر ملت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت السلام عليكم ورحمه الله الحمد لله آج آپ نے آنکھوں سے دیکھا کہ ہمارے چھوٹے فرزند مولانا سید رہبر ربانی صاحب کو اس فقیر نے سلسلہ عالیہ قادریہ ربانیہ اور سلسلہ چشتیہ صفویہ مجددیہ کی خلافت سے ان کو سرفراز کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کریے کہ پروردگار عالم ان پر دن رات جھما جھم فیضان ربانی برستا جائے اور ان کا ہر قدم اپنے بزرگوں کے طریقے پر اور سنت و شریعت کے مطابق چلتا رہے اللہ تعالیٰ اس فقیر کی جرات کی لاج رکھے اور رہبر ربانی صاحب کے ذریعے سے قیامت تک سلسلے کا فیضان جاری ہو سلام سبحان اللہ سبحان اللہ اب آئیے اب تک آپ آقاؤں کی شان غلاموں سے سماعت فرما رہے تھے کبھی ہمارے حافظ انور صاحب کی زبان سے کبھی عمر فاروق صاحب کی زبان سے کبھی میری زبان سے کبھی کسی اور کی زبان سے آپ آقاؤں کی شان سماعت فرما رہے اب آئیے آقاؤں کی شان ان کی آل سے سماعت فرمائیں گے آج ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت کی شان ان کی اولاد آل نبی سبحان اللہ آل نبی اولاد علی اور شہزادہ حضور جمال ملت حضرت علامہ مولانا سید رہبر ربانی صاحب قبلہ مدرسۃ العالی والنورانی کی بارگاہ میں میں بڑے ادب و احترام سے عریضہ پیش کرتا ہوں حضرت نائب تشریف لائے اپنی نورانی و ایمانی خطاب سے ہم سامعین کے دلوں کو برابر منظر فرمائیں آئیے حضرت کا استقبال نعرہ تکبیر بنا رہے رسالت سے کریں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرت مولانا سید رحمت ربانی
صاحب قبلا حضرت مولانا سید نامر مائی صاحب قبلا نارے تکبیر نارے رسالت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی دے دو مائک دے دو ایسے موزی صاحب نے گرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بابا زبر اندر دے پاک کا نذرانہ پیش کریں پڑے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد المبارک وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اور پڑھ لیجئے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد المبارک وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جی لگا کر ایک مرتبہ اور پڑھ لیجئے اللهم صل على محمد وعلى ال محمد المبارك وسلم صلوا عليه صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حصول برکت کے لیے مولا علی کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں پڑھیے پڑھیے ایک مرتبہ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد المبارك وسلم صلوا عليه صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخدا ایسا بندہ بخدا ایسا بندہ نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا بخدا ایسا بندہ نہ ہوا نہ ہے ہوگا بخدا علی سا بندہ نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کیوں کوئی پھر حرم میں پیدا نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کوئی پھر حرم میں پیدا یہ شیخ سماعت فرمائے دولہا خدا کے گھر کا دلہن نبی کے گھر کی دولہا خدا کے گھر کا دلہن نبی کے گھر کی دولہا خدا کے گھر کا دلہن نبی کے گھر کی دنیا میں ایسا رشتہ نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا دنیا میں ایسا رشتہ نہ ہوا تیرے قدموں پہ آتا میرا کام تھا تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا میری بگڑی بنانا تیرا کام ہے تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا میری بگڑی بنانا تیرا کام ہے تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا میری بگڑی بنانا تیرا کام ہے
دید کی آرزو میری آنکھوں کو ہے دید کی آرزو رخ سے پردہ ہٹانا تیرا کام ہے میری آنکھوں کو ہے دید کی آرزو رخ سے پردہ تیرا کام ہے اور تیری چوکھٹ کہاں مچل کر بول دیجیے سبحان اللہ تیری چوکھٹ کہاں اور کہاں یہ جبھی تیرے فیض و کرم کی تو حد ہی نہیں تیرے فیض و کرم کی تو حد ہی نہیں جس میں جن کو دنیا میں کوئی نہ اپنا کہے جن کو دنیا میں کوئی نہ اپنا کہے اس کو اپنا بنانا تیرا کام ہے جس کو دنیا میں اپنا نہ کوئی کہے اس کو اپنا بنانا تیرا کام ہے یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیں ساقیا جاؤ قربان تیری نام پر ایک نگاہ کرم اپنے خدام پر ساقیا جاؤ قربان تیرے نام پر ایک نگاہ کرم سارے خدام پر چھوڑ دی میں نے کشتی تیرے نام پر چھوڑ دی میں نے کشتی تیرے نام پر چھوڑ دی میں نے کشتی تیرے نام پر پار اس کو لگانا تیرا نام ہے چھوڑ دی میں نے کشتی تیرے نام پر پار اس کو لگانا چھوڑ دی میں نے کشتی تیرے نام پر پار اس کو لگانا تیرا کام ہے آخری شعر تمام فرمائے اور یہ صرف میری طرف سے نہیں بلکہ ہم تمام سلسلہ ربانیہ والوں کی طرف سے یہ شعر بیت فائدہ بیت ہونے سے یہ تو ہوا فائدہ بیت ہونے سے یہ تو ہوا میں بلایا بھلا تیرے ہاتھوں بتا فائدہ بیت ہونے سے یہ تو ہوا میں بلایا بھلا تیرے ہاتھوں بکا یہ اندھیروں بھرا دل تمہیں دے دیا یہ اندھیروں بھرا دل تمہیں دے دیا اس میں شمع جلانا تیرا نام ہے یہ اندھیروں بھرا دل تمہیں دے دیا اس میں شمع جلانا تیرا کام ہے چھوڑ دی میں نے کشتی تیرے نام پر پار اس کو لگانا یہ زیادہ حضرت مولانا سید انور بھائی رحمۃ اللہ حضرت اللہ علیہ کا دلانی اپنے بہترین انداز میں من خبرت پیر و مرشد اور مرحومۂ مولائے کائنات سماعت فرما رہے ہوئے سنا رہے تھے. اب آئیے میں ایک ایسی مستی کو قبول کرنے والا ہوں
سيدنا ومولانا محمد بارك الله فيك. صلاة وسلام عليك يا حبيبي يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. پیر و مرشد پیر و مرشد کی شان میں منقبت کے تنشاہ سماعت فرمائے. آپ تمام حضرات بھی ہمارے ساتھ مل کر پڑھئے. مرشد خوش دلتا مرشد خوش دل ربانی مرشد خوش دل ربانی مرشد خوش دل ربانی مرشد خوش دل ربانی مرشد خوش دل دیکھ کے جلوہ مرشد کا بہت بلند آواز بولے سبحان اللہ دیکھ کے جلوہ مرشد کا ارے پڑھیے بھائی مرشد خوش دل ربانی مرشد خوش دل ربانی مرشد خوش دل ربانی اور یہ بھی شعر بطور خاص سماعت فرمائے کہ تم زہرا کی مرشد خوش دل ربانی ارے بلند آواز بڑی مرشد خوش دل مرشد خوش دل نعرہ تکبیر
مرشد خوش کر نی مرشد خوش کر اور یہ بھی شعر بطور خاص معلوم ہے روز پیا کی نور نظر اور برندہ سے بولیے روز پیا کی نور نظر خواجہ پیا کے لسد نگر غوث پیا کے نور نظر خواجہ پیا کے لسد نگر اب تو رب کے تم جانے مرشد خوش کر لاپانی مرشد اور یہ بھی شعر سماعت فرمائے آپ کے در پر آیا ہوں آپ کے در پر آیا ہوں دنیا ستایا ہوں دور میری پریشانی مرشد خوش کر پائے مرشد خوش کر پانی اور آخری شعر سماعت فرمائے کہتا ہے یہ کہتا ہے عاشق یہ تیرا میری سبحان اللہ آخری شعر سماعت کہتا ہے عاشق یہ تیرا مرشد خوش کر پانی السلام علیکم ماشاء اللہ سبحان اللہ یہ تھے ہمارے سرکار شمشیر ربانی عبد الظلوم